دن خاص پھر برکات اور انوار کے۔ امی صاحب، یہ آپ پہلی دفعہ یہاں تشریف آئے ہیں جلسہ سلانے پہ کہ پہلے بھی آئے ہیں آپ؟ نو، میں ہر سال جلسہ سلانے پہ اٹینڈ کرتا ہوں، اللہ کی مزر سے پچھلے 10-12 سال ہر سال میں یہاں آیا ہوں، ماشاء اللہ۔ اور میں دنیا کے کناروں سے آ رہا ہوں، موریشس سے، جو 70 آواز فلائٹ کے بعد میں یہاں پہنچ رہا ہوں۔ بہت خوشی ہوئی کہ اس سال بھی جلسہ سالانہ میں شامل ہونے کی توفیق اللہ نے دے دی۔ امی صاحب، آپ کے ملک کے بارے میں کچھ بتائیں گے، آپ اپنے آپ کی کب سے آپ کی عمارت ہے؟ اور میں وہاں 2011 سے امیر ہوں، اور موریشس سے دنیا جماعت احمدیہ کے اولڈسٹ جماعت میں سے ہے، ایک ہے۔ یہ ہمارا سن جبلی ہوا 2015 میں۔ امیر صاحب، آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں اس جلسہ سالانہ پہ، مطلب جو سب سے زیادہ جو آپ دیکھنا چاہتے ہیں یا خوشی جو ہے آپ کو اس جلسہ سالانہ میں آنے کے لیے؟ جو یہ ہمارا تربیت کریے، ہم بہت دوستوں سے ملیں گے اور پیار محبت سے رہیں گے تین دن، اور حضور کے خطبات ایڈریس سنیں گے، تاکہ یار ہمارا مین پرپز یہاں آنے کے ہمارا ریفارم کرنے کے لیے اور نالج پانے کے لیے اور دوستی بڑھانے کے لیے۔ دوستی بڑھانے جزاک اللہ میر صاحب، تھینک یو فار کمنگ۔ السلام علیکم۔ دن خاص پھر برکات اور انوار کے۔